السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دین کے کام میں لگنا، سمجھ لو کہ دونوں جہاں کی کامیابی اور ترقی آپ سمیٹ رہے ہو، دونوں جہاں کی۔ تو مختصر سے وقت ہوتا ہے، چھوٹا سا وقت لیا جاتا ہے، دو گھنٹے میں دونوں وقت کا گشت ہو جاتا ہے۔ دو گھنٹے میں آپ اگر عصر کے بعد سے کریں گے، عصر کی نماز فار ایگزامپل 5 بجے ہو رہی ہے، پھر 6:30 بجے آپ کی مغرب کی نماز ہو رہی ہے نا، اب اس کے بعد 15 منٹ بات ہوتی ہے، دو گھنٹے میں آپ کا گشت کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ 24 گھنٹے میں دو گھنٹے کم سے کم ہفتے میں اللہ کو دو، اللہ کے لیے دو، اپنی مسجد کو بھی آپ بات کرو، پڑوس کی مسجد کو بھی آپ گشت دے کرو۔ اگر کوئی ساتھی نہیں آتا تو آپ خود جاؤ، کیونکہ فائدہ اس میں آپ کا ہے۔ آپ جائیں گے تو اور بھی ساتھ